تیل و گیس کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنے والی بین الاقوامی کمپنیوں کو خیبر پختونخوا میں گزشتہ ایک دہائی کے دوران شدید سیکورٹی رسک کا سامنا کرنا پڑا۔ خیبر پختونخوا آئل اینڈ گیس کمپنی کے قیام اور شعبے میں سیکورٹی صورتحال بہتر ہونے کے بعد اب یہاں توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کے لیے 9 آئل ریفائنریز، 3 فرٹیلائزر اور 3 پاور پلانٹ لگانے کے لیے درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ لکی مروت، نوشیرہ، چرسدہ، ڈیئی خان، جنوبی اور مغربی اور قبائلی علاقہ میران شاہ میں گیس و تیل کے نئے ذخائر دریافت ہوئے ہیں۔ اسٹاک چینج میں چلے جائیں گے اور وہاں کب لسٹ کریں گے اور آپ کی کیا پرائس ہوتی، اور ہمارے خیال میں ہمیں بہت اچھا پریمیم ملے گا کیونکہ ہمارے پاس آلریڈی کوہاٹ میں ڈسکوری ہے، لکی میں انشاءاللہ ہماری ڈسکوری ہو جائے گی، پیزو میں انشاءاللہ او جی ڈی سی کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں وہاں پر بھی ہو جائے گی، کلاچی میں بھی ہو جائے گی، اور پہاڑ پور جو ہم کویت پٹرولیم کے ساتھ جو دنیا کی ایک بہت بڑی کمپنی ہے ان کے ساتھ ہماری جوائنٹ وینچر ہے، انشاءاللہ وہاں پر بھی ہمیں بہت ہی امید ہے کہ وہاں پر بھی ایک بہت زبردست گیس کی دریافت ہوگی۔ صوبی کی پہلی آئل اینڈ گیس کمپنی ستمبر میں اسٹاک ایکسچینج میں بھی رجسٹرڈ ہو جائے گی، جس کے 25% شیئر مارکیٹ میں بیچے جائیں گے۔ ہمارے شیئرز بکیں گے اور ظاہر بات ہم پریمیم پہ بیچیں گے، وہ پیسہ آئے گا، پھر ہم اور انویسٹمنٹ کے لیے جائیں گے، تو ہم جب شیئرز اور ڈالیں گے، کچھ ہم خود روک لیں گے، 51% ہم خود روک لیں گے، 49% ہم مارکیٹ میں دیں گے، تو جب آپ جیسے کہ ایک تاجر ہوتا ہے وہ صوبائی حکومت کی جانب سے او جی سی ایل کے لیے 10 کنال اراضی ریگی کے علاقے میں دی جا چکی ہے، جبکہ ایک دوسری کمپنی نے خیبر پختونخوا میں سروے کے بعد اسلام آباد میں دفتر بھی کھول دیا ہے۔ کیمرہ مین محمد خالد کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔